میں ساؤتھ افریقہ گیا ایک بڑی قافلے میں, تو وہاں مجھے ایک معاملہ بتایا کسی نے کہ ایک صاحب تھے کافی بڑا بزنس ہے ان کا, ان کا پتی جب کوٹری گئی تو اسی وقت فون آیا کہ جلدی گھر پہ پہنچے, امی کی طبیعت خراب ہے. اب بندہ جب ایسا فون سنتا ہے تو ڈسٹرب ہو جاتا ہے, پریشان ہو جاتا ہے. کہتے اس پریشانی کے عالم میں وہ جلدی سے شاپنگ سینٹر سے باہر نکلے, کولڈ ڈرنک کے اس ڈبے کی پیمنٹ نہیں کر سکے. آج آپ کو پتا ہے کہ اگر اس طرح کے شاپنگ سینٹر میں کوئی وداؤٹ پے کوئی چیز لے کے نکلتا ہے تو الارم بج جاتے ہیں, الارم بجے اس کو کل آئے گا نا تو میں تو نکل Oh.
यहाँ पे भी मेरे कल कोई आया नहीं होगा। बकास सरकार के ताने वाले हम लोग हाँ वहाँ पे बैठ गए। वो टोपियाँ बेच रहे होते ना सी सेंटर में। सी सेंटर पे आया टोपी बेच रहे होते ठीक है लगा रोज तुम रात को आते चलना।